الطريق الذي يعلم ما سرى وما ارتقى وما خفي وما علم. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء خاتم النبيين سيد المرسلين شفيع المذنبين سيد الأولين والآخرين سيدنا وحبيبنا نبينا وكريمنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله بالهدى ودين الحق يسار. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واتبع السبيل من أناب إليه آمنت بالله صدق الله العظيم ببركة من الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد المعصوم الجود والكرم منبر العلم والحلم والحكم وآله وصحبه وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا حبيبي يا رسول الله كلهم من رسول الله ملتمس غرف من البحر ورشف من الديار منزرا شريكا في محاسنه فجوز الحسن فيه ليل قصير ثم رضا عنه مكرم وانمر وانا ليكم عن عثمان ذي الكرم مولى صلي وسلم دائما سرمدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اللہ کی حمد و ثنا نبی محترم نبی محتشم باعث تخلیق ارض و سما صلی اللہ علیہ وآلہ علیہ وسلم مبارک وسلم کی بارگاہ مقدسہ میں انتہائی محبت و عقیدت کے ساتھ درود و سلام پیش کرنے کے بعد تمام تعریف اللہ وحدہ لا شریک کے لیے ہے. جمعۃ المبارکہ کے خطبے کے اندر قرآن مجید نے جو اہل ایمان کی اخلاقی اور ان کے کردار کی اور تربیت کے لیے جو حکم عطا فرمایا ہے تصوف ایک ایسا موضوع ہے کہ جس میں تمام دلائل اور تمام شرائط اور تمام قوانین کو ایک قانونی شکل دے کر قرآن کی آیات کے ذریعے انسان کی اخلاقی اور باطنی اور قلبی اور روحانی کیفیات کی تربیت اور درستگی کا سامان مہیا کیا جاتا ہے. اس کے ذمن میں ہم جمعۃ المبارکہ کے درس میں گزشتہ درس میں اسلام کو سیکھنے کی کوشش کی ہے کہ اللہ رب العالمین جل وعلا نے جو ہمیں یہ محمود زندگی عطا فرمائی ہے کہ زندگی کا مقصد یہ ہے کہ ہم اللہ رب العالمین جل وعلا کی معرفت اور اس کی پہچان اور اس کا قرب حاصل کریں. قرآن کریم نے اسی چیز کو ذکر فرمایا ہے اور ہماری زندگی کا مقصد یہی ہے, اسی لیے ہم پیدا کیے گئے کہ وما خلق الجن والانس الا ليعبدون, کہ ہم انسان جنات کو نہیں پیدا کیا مگر اپنی عبادت کے, یعنی عبادت سے مراد یعرفون, یعنی ہم نے انسان کو پیدا اس لیے کیا ہے کہ وہ ہماری معرفت حاصل کرے, ہماری پہچان حاصل کرے اور بنیادی عادت اور خصلت اور وہ اچھائیاں اپنے اندر پیدا کرے کہ جس سے وہ ہماری بارگاہ میں ہم سے واصل ہو سکے, ہم سے جڑ سکے, یعنی ہماری معرفت حاصل کر سکے. اور یہی ایک انسان کی زندگی کا مقصد ہے کہ وہ اپنے رب کو پہچانے. کچھ چیزیں ایسی ہیں جو رب تک پہنچنے سے روکتی ہیں, کچھ ظاہری چیزیں بھی ہیں اور کچھ باقی چیزیں بھی. قرآن کریم نے اس کا تفصیل کے ساتھ ذکر کیا اور اہل ایمان کو اس بات کا پابند کیا ہے کہ اللہ تک پہنچنے کا جو راستہ ہے, جو ہمارا موضوع ہے اس بجمے کہ اللہ تک پہنچنے کا راستہ کیا ہے, تو اللہ رب العالمین جل وعلا تک پہنچنے کا جو راستہ ہے اس کی معرفت اس کی پہچان اہل ایمان حاصل کریں, اور اللہ رب العالمین تک پہنچنے سے جو چیزیں روکتی ہیں تو وہ خرابیاں کیا ہیں, وہ مرض کیا ہے, اس کے علم کو حاصل کریں. جس طرح اللہ رب العالمین تک پہنچنے کے جو طریقے ہیں ان طریقوں کو سمجھنا فرض ہے اور ضروری ہے, اس طرح وہ چیزیں جو اللہ تک پہنچنے سے بندے کو روکتی ہیں, جو مرض ہے, جو خرابی ہے, اس کا علم حاصل کرنا بھی فرض عائد ہے, اور ان کو الگ الگ کر کے
جس طرح جو کام ہم نے کرنے اس کو ہم نماز کی صورت میں، روزے کی صورت میں، حقوق العباد کی ادائیگی کی صورت میں، یہ وہ تمام ظاہری راستے جس کو ہم دیکھتے ہیں، تو پھر اس کے ہر ایک حصے کو ہم سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں، اس کی تعریف کیا ہے، وہ کیا ہے، کس درجے پر اس کو ادا کیا گیا ہے۔ اسی طرح وہ امراض اور مرض کہ جو بندے کو اگر لاحق ہو جائے اور بندے سے اگر لگ جائے تو پھر وہ اللہ تک پہنچنے میں بندے کے راستے کو روکتے ہیں، تو وہ مرض کیا ہے، وہ کون کون سے ہیں، ان کو خاص طور پر ایک ایک کر کے ان کے نام کو جاننا، ان کی وجہ کو جاننا کہ یہ مرض کیوں پیدا ہوتا ہے، اور پھر اس کے علاج کی طرف جانا کہ یہ ان مرض کا علاج کیا ہے، یہ ہماری زندگی کا مکمل حاصل ہے۔ اور تصوف ایک ایسا مقدمہ ہے اور ایک ایسا موضوع ہے جس میں تمام چیزوں کو گھیر کر رکھا جاتا ہے۔ اللہ تک پہنچنا یہ بندے کے لیے اس کی زندگی کا حاصل ہے، اور قرآن کریم میں وہ ذرائع ذکر کر دی ہیں، وہ واسطے ذکر کر دی ہیں، وہ جگہیں بتا دی ہیں، وہ راستہ بتا دیا کہ انسان مومن اگر اس کے پیچھے چل پڑے اور ان بنیادی باتوں کو باقاعدہ اپنی پریکٹیکل لائف میں لانا شروع کرے تو اسے اللہ رب العالمین کی معرفت حاصل ہو جاتی ہے۔ اللہ تک پہنچنا، اللہ رب العالمین جل وعلا کے قریب ہونا، اس سے مراد متصل ہونا نہیں، اس سے مراد جڑنا نہیں، کیونکہ اللہ رب العالمین کے جڑنے سے، جگہ سے، زمان سے، اس سے اللہ کی ذات پاک ہے۔ تو جہاں یہ جملہ کہا جاتا ہے کہ اللہ کے قریب ہو گیا، اللہ سے واصل ہو گیا، اس سے مراد ہے اسے اللہ کی پہچان حاصل ہو گئی، اللہ کی معرفت حاصل ہو گئی، جس کو ہم قرب کے معنی سے ذکر کرتے ہیں، کیونکہ قریب ہونے کے لیے کسی کے بدن کا کہیں پر موجود ہونا ضروری ہے، تب ہم اس کے قریب ہو سکتے ہیں، یا وہ کسی زمانے اور کسی جگہ پر یا کسی زمانے میں موجود ہو تو ہم اس زمانے میں، اس وقت میں، اس ڈیوریشن میں آ کر اس سے ایک ہم ایک زمانی تعلق رکھ سکتے ہیں، اور یہ دونوں چیزیں اللہ رب العالمین کے لیے جائز ہیں، کیونکہ وہ کسی جگہ پر آ جائے اس سے بھی وہ پاک ہے، اس پر کوئی زمانہ گزر جائے اس سے بھی وہ پاک ہے۔ تو جب ہم قرب کا جملہ کہتے ہیں کہ بندہ اللہ کے قریب ہو گیا، بندہ اللہ سے واصل ہو گیا، تو وصل کی بات کرنا یہ بنیادی ٹپس ہے، اس کو سمجھے بغیر نہمان جو باتیں میں کرنے جا رہا ہوں اپنے اور آپ کے لیے، ان بنیادی کانسیپٹ کو سمجھے بغیر نہ کرنے کی لذت آ سکتی ہے اور نہ نماز کی لذت آ سکتی ہے، بلکہ نماز، روزہ، زکات ہمیں ایسے لگے گا جس طرح کہ ہم کھانا تو کھا رہے ہیں لیکن اس میں نمک نہیں ہے۔ تو نمک جو ہے وہ معرفت الہی ہے کہ جب ہم اس کے مغز کو، اس کی وجہ کو، اس کے سبب کو اور اس کے مقصد کو سمجھ کر ہے تو وہ ایسا کھانا ہوتا ہے جس کا ذائقہ اس کھانے کے ساتھ ساتھ اصل اس نمک میں ہوتا ہے کہ جس کے ذریعے اسے اس کی حلاوت اور اس کی لذت حاصل ہوتی ہے۔ اب بالکل ہم انیشل سٹیج سے، بالکل بنیاد سے اس چیز کو آگے لے کر چلنا چاہتے ہیں۔ پہلے اس کانسیپٹ کو کلیئر کیا گیا ہے کہ اللہ کے قریب ہونے کا معنی، اللہ سے واصل ہونے کا معنی ہے۔ قریب ہونا بدنی اعتبار سے نہیں، اللہ بدن سے پاک ہے، زبانی اعتبار سے بھی نہیں کیونکہ اللہ زبان سے پاک ہے۔ تو جب یہ جملہ بولا جاتا ہے، حدیث پاک میں بھی آیا، قرآن پاک میں بھی آیا، تو اس جملے کی تعبیر کیا، اس کا معنی کیا کیا جاتا ہے، کیونکہ جملہ اپنی کیفیت میں بڑا مشکل ہے، تو اس کو سمجھنے کے لیے کہ بندہ اللہ کے قریب ہوا تو اس کا معنی یہ ہوا اسے اللہ کی پہچان سے، پہچان سے مراد کیا ہے، کن چیزوں سے وہ راضی ہوتا ہے اور کن چیزوں سے وہ ناراض ہوتا ہے۔ بندہ جب اس چیز کو پکڑ لیتا ہے کہ اس کی رضا اور اس کی پسندیدگی کے کام کیا ہے اور اس کی ناراضگی اور اس کے غضب کے کام کیا ہے، جب بندہ ان دونوں چیزوں کو سمجھ لیتا ہے اور جس کو اپنانا ہے اس کو اس تقاضے سے اپناتا ہے اور جس کو چھوڑنا ہے اس کو اس تقاضے سے چھوڑتا ہے، تو یہ اللہ کی معرفت ہے۔ اور پھر اس کے بعد جو مرحلہ ہے وہ لفظوں میں بیان نہیں کیا جا سکتا، وہ کتابوں میں لکھا نہیں جا سکتا، اس کے بعد مناظر اس کے دل پر خود کھلتی ہیں، پھر وہ اپنے دل اور اپنی روحانیت سے وہ مشاہدہ کر سکتا ہے اور کرتا ہے کہ نہ وہ کسی سے شیئر کر سکتا ہے، نہ اس کو کوئی سمجھ سکتا ہے، کیونکہ اس پروسیس کے ساتھ کہ کیا کرنا ہے، کیا اس کی پسندیدگی ہے، کیا چیز اللہ کو اچھی لگتی ہے اور کیا اچھی نہیں لگتی، اور وہ اچھی لگتی ہے تو کس طرح اس کو ادا کیا جائے، اس کا
ज़ाबता क्या है, उसका कानून क्या है, और चीज जो चीजें अच्छी नहीं लगती उसको हम अपने अंदर से कैसे निकालें, और वो चीज क्या है, उसकी तारीफ क्या है, वो क्यों पैदा होती है, और उसका इलाज क्या है। जब इन दोनों चीज को बंदा समझ कर प्रैक्टिकल लाइफ में इसके अंदर आ जाता है तो उसके दिल के मकाम खुलना शुरू होते हैं, और वो दुनिया में रहकर ऐसी चीजों का मुशाहदा करता है कि मीठा शहद भी उसकी जुबान रख दिया जाए तो उसको वो जायका नहीं आता जो जायका उस मनाजिम और इस अमल के बाद उसको मुशाहदा। वो तमाम चीजें इस प्रैक्टिकल लाइफ के जरिए। अब इस बात को समझने के बाद कि कुर्ब इलाही से मुराद जो है वो उसकी पहचान, पहचान फिर एक जुमला आगे कहना चाहूंगा समझाने के लिए, इसको जरा गौर से पहचान से मुराद किया अल्लाह की मारिफत क्या, किस चीज को अल्लाह की मारिफत कहते हैं। अल्लाह के करीब होने का माना हमें समझ में आ गया कि अल्लाह के करीब होने का माना यह है कि अल्लाह की पहचान हासिल की। अब अल्लाह की पहचान से मुराद क्या है, वो काम जिससे वो राजी होता है एक, फिर वो काम जिससे वो राजी होता है उसको किस टाइप पर अदा किया जाए, किस तरीके पर अदा किया जाए, किस शराय पर अदा किया जाए, किस दर्जे पर अदा किया जाए एक, और वो कौन कौन से काम है, हर एक नाम उसे पता हो, उसकी अदायगी के टाइम पता हो, उसकी अदायगी के शराय पता हो एक, फिर वो चीज है कि वो मर्ज वो वजह जो बंदे को अल्लाह से दूर ले जाती है, जिस तरह अदायगी जो उसके करीब ले जाने की चीजें उसके एक एक का नाम पता होना चाहिए, इसी तरह जो चीजें उससे दूर लेकर जाती हैं उसका भी एक एक का नाम हासिल करना, उसको समझना, ये उसी तरह फर्ज है जिस तरह अदायगी के अहकाम की एक एक बातों का फर्ज है। फर्ज है मसलन उसके करीब करने वाली चीज नमाज है, ईमान है, रोजा है, इबादात है, जिस तरह नमाज को हमने नाम से जाना, रोजे को हमने नाम से जाना, हज को हमने नाम से जाना, वालदैन की ताप हमने नाम से जाना, इसके नाम को हमने जाना, फिर हर नाम के नीचे उसकी जो शर्तें हैं, उसका जो जाब्ता है, उसका जो कानून है, उसको उस है, पर जिस तरह ये फर्ज है इस तरह वो मर्ज जो अल्लाह रब्बुल आलमीन से बंदे को करीब नहीं होने देते, वो रूहानी अमराज उनके भी एक एक करके वो नाम को जाने कि वो क्या क्या चीज है, फिर वो किन किन चीजों की वजह से पैदा होती है उसको जाने, फिर उसका इलाज क्या है उसको जाने, ये इसी तरह का फर्ज है, इसी तरह का फर्ज आयन है जिस तरह नमाज का इल्म हासिल करना फर्ज है। ये तमाम चीजें तो सब कुछ के अंदर जमा होती है जिसको हजरत हजरत इमाम हुसैन उन तमाम ने इसको बात का फर्क का दर्जा करके इसको डिस्ट्रीब्यूट किया, अलग अलग किया ताकि चीजों को समझा जाए। इस बात को समझने के बाद हम थोड़ा आगे बढ़ जाना चाहते हैं क्योंकि वो बुनियाद है, इससे हमें लज्जत इरफान मारिफत पहचान जौक पैदा होता है और इबादत का मकसद पैदा होता है कि इसकी वजह क्या है, ऐसे आगे मस्जिद नजर बैठे हैं इसकी वजह क्या है, इसका मकसद क्या है। अब थोड़ा सा आगे चलते हैं, अहकाम शरिया यानी जिन चीजों से अल्लाह रब्बुल आलमीन जल्ला वाला बंदे को मिलता है यानी अल्लाह की पहचान उसे हासिल होती है, वो दो चीजें, वो दो किस्म के अहकाम, एक जाहिर के अहकाम जो अपेरेंट्स जो हम बाकायदा फिजिकल तौर पर करते हैं, एक बातनी अहकाम जो जाहिर के अहकाम है उसकी दो किस्में, बाज जाहिर के ऐसे काम है जिसको हमने बजा लाना है और बाज ऐसे काम है जिसको नहीं करना। तो जाहिर तौर पर प्रैक्टिकल तौर पर हम जो करते हैं जो हमसे नजर आता है जिसको हमने बजा लाना है यानी उसको करना है उसकी अदायगी करनी है, उसमें नमाज है, रोजा है, ज़कात है, हज है, वो सारी इबादात को सामने, और वो चीजें जो हमने जाहिर नहीं करनी, वो शराब है उसको छोड़ना, कत्ल है उसको छोड़ना है, जिना है उसको छोड़ना है, और गुनाह के दिगर काम उसको छोड़ना है। तो ये जाहिर यानी शरीयत मुतहरा अल्लाह की पहचान के पहचान अल्लाह की मारिफत और पहचान के दो दर्जे, एक जाहिर तौर पर एक बातनी तौर पर। जाहिर तौर पर है उसमें दो दर्जे, कुछ को अदा करना है कुछ को छोड़ना है, जिसको अदा करना है वो नमाज रोजा ज़कात है इलाज है, और जिसको छोड़ना है वो नाजायज कर्म वो शराब वो जिना वो बेहयाई वो जाहिर काम उसको छोड़ना है। अब बाकी चीजें जो अहकाम के अंदर बयान की गई है उसका ताल्लुक हमारे दिलों के साथ हमारी कैफियात के साथ, जो जाहिर हमारी शक्ल और सूरत के साथ नजर नहीं आती लेकिन वो हमारे अंदर मौजूद है, उसमें भी जिस तरह जाहिर में एक काम को अदा करना था एक को छोड़ना था, जैसे नमाज को अदा करना था तो जिना को छोड़ना था,
روزے پدار کرنا تو شراب کو چھوڑنا، اس طرح ظاہر کے عوامل و نواہی ہے کرنا اور نہ کرنا، اسی طرح باطن کے بھی عوامل و نواہی ہے. باطن کا سب سے پہلا کام وہ کرنا ہے وہ ایمان، اللہ کو سچائی کے ساتھ قبول کرنا کہ وہ ایک ہے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی رسالت کو قبول کرنا، آخرت کو قبول کرنا، اور یہ قبول کرنا جو ہے یہ ظاہر کے کام کے اندر کی کیفیات. تو جیسے ظاہر کے کچھ کام کر رہے ہیں نماز روزہ زکات کی صورت میں، اس طرح باطن کے جو کام ہیں وہ ایمانیات، اللہ پر ایمان، آخرت پر ایمان، فرشتوں پر ایمان، کتابوں پر ایمان، یہ تمام چیزیں آگے چل کے اس کو مزید ڈسکرائب کرتے ہیں کھول کے. اور بعض چیزیں جیسے ظاہر میں ہم نے چھوڑنی، جیسے شراب ہے، زنا ہے، سود ہے، اس طرح چھوڑنی ہے، تو اسی طرح باطن کے نیچے چھوڑنے والی نواہی ہے اس میں کیا حسد ہے، کسی مسلمان سے حسد ہے، بغض ہے، نفاق ہے، تکبر ہے، خود پسندی ہے، دکھاوا ہے، غرور ہے، کینہ ہے، ان چیزوں کو چھوڑنا ہے اور اچھائی کو لینا ہے. تو جس طرح ہمیں ظاہر کے اندر جن چیزوں کو ادا کرنا تھا، نماز، روزہ، زکات، حج کی صورت میں توجہ کی جائے، ادھر دیکھتے رہیے، ہم آپ کو آدھا گھنٹہ کر کے اللہ پر بلا وقت دیتے ہیں تاکہ ترقی کو جو تھوڑا سا وقت ہے اس کو رکھیں گے، فرنٹ پر نہ بیٹھاتا ہے، اگر آپ کی توجہ نہ ہوتا تو پہلی سب میں آپ کے سامنے آ کر بیٹھے، ہمارے سامنے نہ بیٹھے تاکہ گفتگو کنسنٹریشن کے ساتھ چل سکے. ایسی بھی نہ اپنی دیوار کو دیکھ کر کرتا ہوں، اس لیے کہ ظاہر سی بات ہے ہر ایک کی اپنی اصلاح ہے، تو جہاں میں آپ کو درس دے رہا ہوں وہ میرے لیے بھی ضروری ہے، تو آدھی تصویر تو ہم جمعے کی دیوار کو دیکھ کر کرتے ہیں تاکہ بندہ اپنی اصلاح اس کے لیے سامان کرے. تو ذوق رکھا کریں، جمعے کا دن بڑا ترتیب اور تبدیلی کا ہوتا ہے اور ہر چیز کو دین بھی، بعض لوگ کہتے ہیں کن موضوع پر، تو ہر موضوع پر تقریر ہوتی ہے، آپ سننے والے کرتے رہے، عقیدے پر بھی تفصیلی گفتگو مسجد حبیبیہ میں ہوتی ہے، اعمال و شخصیات پر بھی ہوتی ہے، اخلاق و عبادات پر بھی ہوتی ہے، ہر موضوع پر گفتگو ہوتی ہے، جیسا موضوع ہوتا ہے اس پر گفتگو ہوتی ہے، لیکن کوشش یہ کی جاتی ہے کہ ہمارے سننے والوں کا ذہن یا علم اس سطح پر نہیں ہے تو اس کو بالکل گریجولی ہم زمین سے اٹھاتے ہیں موضوع کو، تاکہ اس کی بنیاد آپ کو اچھی طرح. اب تھوڑا سا کنیکشن اگر آپ توڑیں گے پیچھے گھر ختم ہو جائے. ہاں غیر ضروری سمجھیں گے اس چیز کو، ایک الگ چیز ہے، لیکن یہ چیزیں وہ ہیں جو عبادات کے ذوق کو پیدا کرتی ہے اور ہماری زندگی کے مقصد کو لاتی ہے. ایک بندہ اپنی زندگی کے اندر اللہ کی معرفت کا عرفان نہ پائے تو وہ جان بوجھ سکتا ہے، تو لہٰذا اللہ رب العالمین کی عرفان اور معرفت حاصل کرنے کا طریقہ یہی ہے جو یہاں ڈسکس کیا جا رہا ہے میرے اور آپ کے لیے. جب تک ہم اس کی بنیادی ٹرمس اور اس کے ٹپس، اس کے قوانین، اس کے پرنسپلس کو نہیں جانیں گے تو ہمیں جوڑنا نہیں ہے. تو لہٰذا اس پر سے اس کے قانون اور سبجیکٹ کو ذکر کیا جا رہا ہے کہ کون سی چیز کس درجے کی ہے، اس کا نام کیا ہے، کیا چیز ہے، چاہے اس کا ایک پورا ورک فریم ہمارے سامنے آ جائے اور اس کے بعد پھر ہم اس کے اندر جو اس کو جوڑ کر نتیجہ نکالنا، جو حدیث اب سمجھ میں آتی ہے، جب یہ تمام ٹرمس ہمارے سامنے، اصول ہمارے سامنے ہوتی ہے، پھر ہمیں پتہ چلتا ہے کہ حضور علیہ السلام نے جو باتیں کی ہیں اس باتوں کا مقصد کیا تھا. کیونکہ کسی بھی بات کو سمجھنے کے لیے اس کے بنیادی فنون پر مقصد، میٹرک کی اگر ایک کتاب کے جیون کے بچے کے سامنے پڑھی جائے تو وہ نہیں سمجھ سکتا، اس لیے کہ اس کتاب کو سمجھنے کے جو اصول تھے ابھی تک اس نے وہ اصول نہیں پڑھے. اب جب وہ نائنتھ کلاس تک پہلے اصول پڑھتا ہے اور دسویں کلاس میں جا کر پھر اس فن کو ڈسکس کرتا ہے تو جو اصول اس کے سامنے ہوتے تب اس کو پتا چلتا ہے کہ کتاب کہنا کیا چاہتا ہے اور اس میں بات کیا ہو. یہ تصوف کے بنیادی مقدمات ہیں اور ہمارا موضوع بھی میری اور آپ کا، ہم اپنی اصلاح کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں کہ اللہ رب العالمین تک پہنچنے کا راستہ، پہنچنے کے معنی ہم نے واضح کیا کہ پہنچنے سے مراد اس کی معرفت ہے. پھر میں کچھ ریپیٹ کر دیتا ہوں، پہنچنے سے مراد اس کی پہچان ہے، پہچان سے مراد وہ بنیادی نام ہے جس سے وہ راضی ہوتا ہے. وہ کون کون سے کام ہیں؟ ایک ایک کے نام بندے کو یاد ہونے چاہیے، پھر نام یاد ہونے کے ساتھ ساتھ ان کی جو شرائط ہیں وہ یاد ہونی چاہیے، پھر اس کے جو چیزیں اللہ رب العالمین کو پسند نہیں ہیں وہ چیزیں بندے کو پتا ہونی چاہیے، وہ چیزیں بندے کے اندر کیوں آ جاتی ہیں اس کی وجہ پتا ہونی چاہیے، اس کا علاج کیا ہوتا ہے وہ پتا ہونا چاہیے. اور یہ دونوں باتیں جاننا ایسا فرض ہے جسے عبادات کے فرائض عموماً ہم نماز کے فرائض کو سمجھتے ہیں، لیکن جو نماز کے پیچھے جلا ہے وہ حدیث پاک کے اندر نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح طور پر سرکاری والا فرماتے ہیں سوشل کے حدیث ہے کہ ان اللہ لا ينظر الى اجسادكم، اللہ تمہاری ظاہری عبادت کو نہیں دیکھتا. اب دیکھیں بنیادی چیز، ہم نے ظاہر میں کپڑا صاف پہن لیا اور پہننا چاہیے، وضو کرنا چاہیے، مسجدوں میں آگے آنا چاہیے، لیکن یہ مقبول نہیں ہے. اس سے پہلے کیفیت کے ساتھ
جو ایک ہوا کے جھونکے سے کبھی بھی جلس لگتا ہے. تو اس کی ذوق کی مودگی کے پیچھے تحریک ایک جذبہ, جس میں سے مراد کیا ہے, رات کو میں اور آپ پہلے پلاننگ کرتے ہیں کہ صبح دکان پر کتنے بجے نکلنا, دکان پر ہم گئے نہیں لیکن جذبہ بیٹھ پلاننگ پہلے سے. تو یہ جو پلاننگ ہے یہ ہے تحریک جو اس کام کے اوپر ابھارتی ہے. جس کام کے پیچھے پلاننگ نہیں ہوتی ہے وہ رسم ہے, کوئی مقصد ہی کیوں کر رہے ہیں. تو اب میں اور آپ نماز پڑھ رہے ہیں, ہمیں بھی نہیں پتا کہ اس کا کیا مقصد ہے. تو یہ عبادت نہیں, پھر یہ رسم ہے, اس لیے ہمارے اندر تبدیلی پیدا نہیں کرتا. اس نماز کی عبادت کے ساتھ ساتھ جو احکام اس کے پیچھے جذبے کی تحریر کے موجود ہیں اس کے پر توجہ کرنا ضروری ہے. حدیث پاک دیکھیں, اس موضوع کو لے کے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, اللہ لا ينظر الى اجساد, اللہ تمہارے بدنوں کو نہیں دیکھتا, اللہ تمہارے بدنوں کو نہیں دیکھتا. فرمایا ولا الى صورکم, نہ اللہ تمہارے چہروں کو دیکھتا ہے, نہ اللہ تمہارے بدنوں کو دیکھتا ہے, نہ اللہ تمہارے چہروں کو دیکھتا ہے, ولكن ينظر الى قلوبكم, تمہارے دل کی حرکتوں کو دیکھتا ہے. کہ تمہارے چہرے پر یہ اتار اور چڑھاؤ کس جذبے سے آ رہا ہے. تم چل کر جو اپنے بدن کے ساتھ آئے ہو تو تمہارے بدن کی کیفیت کو تبدیل کون سا جذبہ کرتا ہے. تو اللہ کے حضور یہ ظاہری پریکٹیکل اور فزیکل چیز کو جو قبولیت ملتی ہے اس باطنی جذبے سے ملتی ہے, اس باطنی جذبے کو باطنی علوم معرفت تصوف تو اب تھوڑا سا آگے ہم چلتے ہیں اور اس کو ڈسکس کرنے کے بعد, جس طرح ظاہری نماز روزہ زکات, اسی طرح ظاہر کچھ کام ہمیں چھوڑنے ہیں, جسے شراب چھوڑنا ہے, سود چھوڑنا ہے, زنا چھوڑنا ہے, کچھ کام ہے جو ہم نے کرنے ہیں. اسی طرح باطنی کچھ کام ہیں, باطنی جو کام کرنا ہے وہ کیا ہے, ایمان, اللہ پر ایمان, سچ ایمان, یقین کو کہتے ہیں, یقین ہمارے چہروں کی کیفیات. اب یہ کیسے ہوتا ہے, یقین کیسے آتا ہے, یہ آگے کا درجہ ہے جو میں کر سکتا ہوں کہ کس طریقے سے سچائی بندے کے اندر پیدا ہو جائے. یہ پھر علاج کے ہم ڈسکس کریں گے تو وہاں پر اس بات کو لائیں گے کہ یہ کیفیت پھر بندے کے اندر کیا بندہ اہتمام کرے کہ اس کے اندر اچھائی ہی کے جذبات, سبحان اللہ, کیا بندہ ایسا ماحول اپنائے, ایسا خاص ذریعہ استعمال کرے. قرآن نے ذکر کیا, حدیث پاک میں آ گیا کہ اس کو اپنانے کے بعد بندے کے اندر منفی خیالات گرتے ہیں, خیر کے خیالات اٹھتے ہیں, کبھی یوں ہوتا ہے اوپر نیچے چلتا رہتا ہے, اسی کے نام زندگی. لیکن بندہ اسی چیز کو پکڑے رکھے, آج کھانا کھایا پھر پیٹ کھا لو تو بھوک لگی, پھر کھانا کھایا پھر کھانا چھوڑتے تو نہیں. تو آپ اس میں اس ان ذرائع اور ان واسطوں کا استعمال کریں گے جس سے خیر کا گراف بڑھتا ہے. تھوڑی دیر کے گرا پھر آپ اس کو پکڑیں گے, پھر گرا پھر پکڑیں گے, پھر گرا پھر پکڑیں گے, جیسی اس کو ضرورت پڑتی رہے گی. یہ ہے نفس لوامہ کہ جو یہ کیفیت جب پیدا ہوتی ہے اور پوری زندگی بندے کو یہی کرنا پڑتا ہو, یہی چیز اس کو اللہ کی پہچان, اور جب وہ اپنے قول میں صرف کی طرف آتا ہے تو پھر اللہ رب العالمین اسے مطمئنہ پھر دائمی قرار عطا فرماتا ہے. وہ اس درجے میں ہو جاتا ہے کہ گناہ اس سے ہو تو سکتا ہے لیکن وہ یقین کے اس درجے پر ہو گیا کہ شیطان کو اس سے کروا نہیں سکتا. کمزور آدمی ڈاکٹر نے اس کو کہا کہ آپ علاج چاہتے ہیں تو کچھ پرہیز کریں, پرہیز سے آپ اندر توانائی ہوگی. آہستہ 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 ایک وقت ایسا آتا ہے کہ مرض کے اوپر غالب آ جاتا ہے اور مرض اس کا اس پرہیز سے گر جاتا ہے. تو یہی چیز پوری زندگی عبادات اور سوچ کی اور اپنے اندر فکر کی ہے کہ یہ ایک دن میں حاصل نہیں ہوتی. جس طرح مرض ظاہر سی بات ہے بدنی مرض ایک دن تو نہیں چھوٹتا, ڈاکٹر کی ہدایات سے کچھ دوائیاں کھائی جاتی ہیں تو اب ایمانیات کے اعتبار سے کچھ کام کیے جائیں گے, اور کچھ ڈاکٹر کے اعتبار سے پرہیز کیا جاتا ہے تو شریعت کے اعتبار سے کچھ چیزوں کو چھوڑنا پڑتا ہے, اس سے دور رہیے گا, چینی سے دور رہیے گا, شوگر دور رہیے گا. اسی طرح عبادات اور ذوق کو بلند کرنے کے لیے شریعت نے جن چیزوں کو بتایا اس کے قریب نہیں جاتا, اس کے قریب جانے سے کچھ چھوڑے کو چھوڑے گا تو وہ اٹریکشن اور کھچاؤ کے اندر کم ہوگا اور کم ہونے کی وجہ سے اس کے مقابلے میں دوسری طرف جائے گا. مثلاً دیکھیے شریعت نے اتار کر پورا ایک معیار بنا دیا, خوف ہمارے اندر موجود ہے, لالچ ہمارے اندر موجود ہے, غصہ ہمارے اندر موجود ہے, دین اس کو ختم نہیں کرتا. آپ کے لیے غصے کی مذمت آئی ہے, غصے کو بڑا بلاتا ہے اس کا, میں نے کہا اس لیے بلاتا ہے کہ اس کا استعمال غلط کیا جائے. اگر غصہ بری چیز ہوتی تو اللہ ہمیں رکھتا کیوں, محبت اگر بری چیز ہوتی تو یہ جذبہ مومن و کافر ہر ایک کے اندر موجود ہے. خوف اور ڈر یہ غیر الہی چیز ہے ہمارے اندر موجود ہے, اگر یہ غلط چیز تھی تو اللہ نے کیوں رکھی, تو پتا چلا اس کی جہاں پر برائی بیان کی گئی ہے اس کو ہم استعمال غلط جگہ پر کر رہے ہیں, غلط جگہ پر. بچہ ایک کھانے کی چیز چمچے کو اگر غلط جگہ پر استعمال کر تو مار ڈانٹ کی کیا کرے, تو
اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ چمچے کی نفی کی گئی, اس کا غلط استعمال, اس چیز کا غلط استعمال. تو جہاں غصے کی نفی کی گئی ہے یا مذمت کی, اس کا غلط استعمال. شریعت بتا رہا ہے کہ یہ جو صفت ہم نے رکھی اس کے استعمال ہوگا کہاں پر, جہاں کرو گے تو اس سے یہ غصہ تمہیں گرائے گا نہیں بلکہ رب کے اور قریب کر رہا ہے. یہ خوف تمہیں گرائے گا جب اس کے صحیح مقصد کی طرف لاؤ گے تو یہی تمہیں اللہ تک پہنچانے کا ذریعہ بنے گا. بس یہ پریکٹیکل جو لوگ سمجھاتے ہیں, جو فزیکل اور اس کے ماہر ہوتے ہیں, ان کو صوفی کہتے ہیں اور ان کتاب کو تصنف کہا جاتا ہے. صوفی سے مراد یہ نہیں کہ کوئی اپنے آپ کو صوفی کہتا رہے, اس کے لیے باضابطہ مجھے میں لوگ ہوتے ہیں. آج وہ لوگ خال خال رہے ہیں لیکن ان کی کتابیں ہماری مرشد کا درجہ ہے جس کے ذریعے ہم اپنے آپ کو اس طرف لا سکتے ہیں. اب آئیے, کیونکہ وقت بھی ہمارا مکمل ہو گیا اور مختصر سا وقت ہوتا ہے جمعے کے لیے, تو صرف اس سبق کا ایک بنیادی حصہ ہی آج ہم اپنے درس میں مکمل کرنا چاہیں گے. تھوڑی ہیلو ہائی کے حوالے سے, شروع بود کے حوالے سے ہم اس فن کو جاگ سکے تاکہ ہمارے اندر کوئی توانائی اور تیزی. میں تو اپنے دوستوں سے کہتا ہوں سردی کا مہینہ ضائع نہ کرو, یہ ولی بننے کا مہینہ ہے. ہاں, کیونکہ انسان یہ بھی تصوف کا ایک طریقہ ہے. صوفیہ بڑے سیاح اور سمجھدار ہوتے ہیں, وہ انسان کے اندر اچھائی کے جتنے ذرائع ہیں وہ اس غذا کو کھائیں گے جو اچھائی کو لائے گی, جو بندے کو بہیمیت اور شرارت سے بچائے گی اور اس کے اندر تعامل رکھے گی, بردباری رکھے گی, وہ ایسی غذا کھائیں گے, ایسے ماحول کو اپنائیں. اب گرمیوں کے دن دیکھیے آپ, گرمی میں اگر آپ کو کوئی مسکراہٹ نہیں دیکھے تو آپ کو غصہ, اور سردی میں کوئی آنکھ نہیں دکھائے تو آپ کو چھوڑا جا رہا ہے. گویا کہ موسم ہی اپنے گداز والا ہے جو ہمارے بدن کے اندر ایک تاثیر پیدا کرتا ہے. تو لہٰذا یہ موسم بستروں پر گزارا نہ جائے, اس موسم کو واسطہ بنا کر گرمی کی تیاری کے لیے ابھی سے اپنے نفس کو درست کر کے اس کی عبادت کے لیے مضبوط کیا جائے. کیونکہ یہ خود ایک تحمل والا موسم ہے کہ بندے کے اندر خود تحمل آتا ہے, ایک طبیعت میں مزہ آتا ہے, ایک ذائقہ آتا ہے. تو یہ ذائقہ, یہ تحمل, اس کو بندہ اپنے نفس, اپنی روحانی اور اپنے باطن کی اصلاح کے لیے رکھے تو یہ سب سے بہترین تصوف کو ڈسکس کرنے کا اگر کوئی موسم ہے تو سردی کا. اس لیے حضرات صوفیہ اکرام فلور کے اوپر بات نہیں کرتے تھے, آج بھی ان کی خانقاہیں بیسمنٹ میں ہوتی ہیں. آج بھی بڑی بڑی خانقاہیں جہاں پر باقاعدہ طور پر یہ فن کے طور پر اس طرح ممبر پر بیٹھ کر ظاہری نماز عبادات اور روزے کو سمجھایا جاتا ہے اور بتایا جاتا ہے. اس طرح روحانی امراض ختم کرنے کے لیے اس کا ایک ماحول ہوتا ہے, اور اس کے ماحول کے لیے جہاں اعتکاف میں پردہ لگا کر لوگ بیٹھتے ہیں, لوگوں کو پتا ہی نہیں اعتکاف پردہ, یہ پردہ لگایا جا رہا ہے, ماحول بنایا جا رہا ہے. اور یہ پردہ جو لگایا ہے ظاہر کے لیے نہیں, جب پردہ لگے گا تو آپ اپنے اندر تنہائی محسوس کریں گے, اور وہی تنہائی آپ کو اللہ کی طرف سے. تو یہ انسان باہر کے ماحول کا ایک محتاج ہوتا ہے. تو لہٰذا اس طرح پردہ لگا کر بندہ لوگوں سے کٹتا ہے. اس طرح صوفیہ اکرام کی جو بڑی بڑی خانقاہیں ہوا کرتی, آج بخارا سمرقند میں ہمارے کچھ دوست گئے, میرا ارادہ ان شاء اللہ اس جگہ کی میں ضرور زیارت کروں گا جانے کا. تو وہاں پر کہا گیا کہ آج بھی خانقاہیں وہاں موجود ہیں, اور کشمیر کے علاقے میں چند بزرگوں کی خانقاہوں میں جانے کا اتفاق ہوا کہ آج بھی وہاں پر مریدین کی تربیت جمعے کی نماز کے بعد یا ظہر کی نماز کے بعد وہ بیسمنٹ میں لے جاتے ہیں, اور بیسمنٹ میں جہاں آواز کچھ نہیں, شور ہی کچھ, ایک دیوار ہے بندہ اس کے اندر. اب آپ خود اس کو اگر محسوس کی دنیا کے اندر جائیں اور محسوسات کی دنیا کے اندر جائیں کہ سردی کے دن ہو, بندہ بیسمنٹ کے اندر ہو, ایک ٹھنڈا ماحول ہو, آواز کسی کی نہ ہو, تو بتائیے کانسنٹریشن اور بندہ پھر اپنے آپ پر مقتدر ہوتا چلا جاتا ہے. اس کی ایک مثال میں اس کر دینا چاہتا ہوں, یہ جو یہ ساری پریکٹیکل چیزیں جو انہوں نے کی, انہوں نے وہ ٹپس سارے بتائے جس کے ذریعے ہم آج کو سمجھ سکتے ہیں. ایک بہت بڑے بزرگ تھے, ان کی مریدین ان کو شہر میں لے جاتا, وہ شہر سے پھر دوبارہ گاؤں چلے جاتے, ان کو کہا کہ میں آپ کو شہر میں آتا ہوں گاؤں کو جاتا, کہہ رہے کہ شہر میں آتا ہوں تو پھر مجھے بڑا لحاظ کرنا پڑتا ہے, میرا کپڑا صحیح ہے یا نہیں, اور میں بالکل صحیح درست ہوں یا نہیں. اس لیے کہ لوگوں کو رہنے کا ماحول, اور ہمارے گاؤں کا ماحول یہ ہے جو لوگ مجھے کم جانتے ہیں, وہاں اتنے نخرے ہیں نہیں, تو جب میں اتنے نخروں کا اہتمام نہیں کرتا ہوں تو مجھے اپنا آپ یاد نہیں رہتا, تو جب اپنا آپ یاد نہیں رہتا تو خود میرا دل لگتا ہے. ہم مسجد کی طرف آنے کے اتنے اہتمام کرتے ہیں کہ پھر ہم اسی کپڑے, اسی عطر, اسی مسلے میں اتنے الجھ جاتے ہیں کہ جس کے لیے جا رہے ہیں وہ یاد نہیں رہتا, کیونکہ ہمیں اپنی ذات کو یاد نہیں رہتی. یہ ساری وہ محسوسات ہیں کہ جس کو بندہ بھگوئے کار لا کر اپنے اندر کوئی تبدیلی کا چراغ مرمر کر سکتا ہے. اب آئیے میں بات کو ختم کر کے بس کہنا چاہتا ہوں, کچھ باطنی امراض ایسے ہیں جس کو جاننا ضروری, اس کو ہم ایک ایک کر کے ڈسکس کریں. باطنی امراض کا حضرت سیدنا امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ باطنی مرض جو اللہ کی پہچان والے اس پورے خرمن کو جلا کر راکھ کر دیتا ہے, اور اگر وہ چراغ بندے کے دل میں اللہ کی معرفت, اس کی پہچان کا
اور اس کی محبت کا پیدا بھی ہو تو اس کو برباد کر کے دیتا ہے, اور وہ باطنی مرض کیا ہے؟ فرمایا وہ کینہ ہے, وہ بغض ہے, وہ تکبر ہے, وہ ریاکاری ہے, وہ دکھاوا ہے, وہ خود پسندی ہے, خود کو بڑا جانتا ہے. یہ وہ باطنی امراض ہے. پورے قرآن میں اور حدیث میں اس کو الگ الگ کر کے ڈسکس کیا تھا. اب مسلمانوں پر یہ لازم ہے کہ جس طرح وہ نماز کے قیام کو کتنی گہرائی سے دیکھتے ہیں, کس طرح پڑھا جائے گا, رکو کس طرح کیا جائے گا, سجدہ کس طرح کیا جائے گا, رکو فرض ہے یا واجب ہے یا سنت ہے, اس کو کس طرح جانا جائے گا, تو جس طرح وہ ظاہری عبادات کے ایک ایک رکن کو جانتا ہے, اب اس پر فرض ہے کہ وہ علم حاصل کرے. حسد ہوتا کیا ہے, کینہ ہوتا کیا, تکبر ہوتا کیا, بغض ہوتا کیا, یہ آتا کیوں ہے, اس کا علاج کیا ہے, یہ اس طرح کا فرض ہے جس طرح نماز اور روزے کا علم حاصل ہے. جب تک یہ چیز اس طرح سے بات کر رہا ہے کہ اللہ رب العالمین تمہارے چہرے کو اور تمہارے بدن کو نہیں دیکھتا, اللہ رب العالمین تمہارے دل کو دیکھتا ہے, تمہارے دل اس لیے فرمایا انما الاعمال بالنیات, عمل کا دار مدار تمہاری نیت پر, اور نیت چہرے کا عمل نہیں ہے, یہ کیفیات اندر کا عمل. اندر جتنا مثلا ایک کام آپ نے کیا وہی کام میں نے, ایک بندے نے کسی کو ایک لاکھ روپے غریب کو دیا, کسی نے ایک روپیہ دیا, اس نے ایک لاکھ روپے دیا اس کو ایک نیکی ملی, اس نے ایک روپیہ دیا اس کو 700 نیکی ملی. اب آپ دیکھیں دکھنے میں تعداد اس کی زیادہ ہے لیکن نیتوں میں فرق تھا, اس میں شاید کچھ اس کی اپنی ذات شامل تھی تو اجر گر گیا, نوٹ زیادہ تھی, لیکن اس میں آپ دیکھیں ضروری نہیں کہ جو لاکھ روپے دے رہا ہو سکتا تھا. مثال میں صرف ظاہر بتا رہا ہوں کمی اور زیادتی کی, اور ایک نے صرف ایک ہی روپیہ دیا لیکن اس کی اپنی ذاتی مراد خالص اللہ کی تھی, تو اس ایک روپے کو وزنی بنانے والی چیز اس کے اندر کے جذبات تھے. تو ایک نمالا مال نے دیا اعمال کو قدر بنانے والی چیز جو اس کی نیت ہوتی ہے, تو اس کو اور کبھی بھی نیکی کرنے سے پہلے بندے اپنے اندر کی کیفیت کی طرف جھانکے کہ میں اس وقت کس طرح ہوں. اور سیاد رضی اللہ تعالیٰ کا ایک واقعہ مبارک ہے, بصرہ کے ساحل پر جو آپ کے کپڑوں کے اور دیگر چیزیں جو بغداد شریف میں فروخت ہوتی تھی, آپ اس کے بہت بڑے بیپاری تھے اور آپ نے اس کے لیے منشی رکھے تھے, اس سارا کام ہوتا تھا, اللہ نے بہت پیسہ دیا تھا زکریا رحمۃ اللہ, سرکار بابو زکریا کے بارے میں ہے کہ ان کے 4000 منشی تھے, اتنی زمین ہوتی تھی, اور جو سارا پیسہ آتا کیونکہ بہت بڑے عالم تھے, وہ اپنے مدرسے کے لیے اس میں سے کچھ رکھتے, کچھ کتابوں کے لیے رکھتے, اور کچھ اپنے غریب طلباء کے لیے رکھتے, باقی سارا فقران تقسیم کرتے. یہ بزرگوں کا طریقہ تھا. اللہ نے مان اللہ کو خبر آئی کہ جو بصرہ کے ساحل سمندر کے کنارے جو سامان لے کر جہاز لوٹنا تھا, اور جس میں تقریباً اب تک کی ساری جمع پونجی اور کیپٹل اس کے ساتھ جا کر بینیفٹ کے ساتھ آنا تھا, سمندر کے اندر طغیانی آئی تھی اور وہ سمندر میں غرق ہو گئی. جب اس نے غوث عالم سے یہ کہا تو آپ نے سر آنکھوں کو بند کر فرمایا الحمدللہ. ایک دن گزر گیا, دوسرے دن بندے نے آ کر کہا کہ نہیں ہم کو لنگر انداز ہو گیا ہے, جہاز لگ گیا, اور ہم نے جو منشیوں سے پوچھا تو انہوں نے کہا 3 گنا زیادہ فائدہ ہوا ہے. آپ نے فرمایا الحمدللہ. ایک قریبی چہیتا اندر کی کیفیات پر ہم گفتگو کر رہے ہیں, قریبی چہیتا مرید قریب بیٹھا تھا, اس نے پوچھا کہ حضرت جب نقصان ہوا تب بھی الحمدللہ کہا اور فائدہ ہوا تب بھی الحمدللہ کہا. فرمایا تو سمجھ نہیں پایا میں دونوں الحمدللہ تھا, کیونکہ میری نیت پر تھی. جب مجھے نقصان کی خبر آئی تو میں اپنے دل کی طرف توجہ کی تو میرا دل بالکل اللہ پر مطمئن تھا. جب تمہیں فائدے کی امید بتائی تب بھی میں نے اپنے قلب اور اپنی کیفیات کی طرف دیکھا, تب بھی مشکل سے خدا ہی کو مانگ رہا تھا. یہ انما الاعمال بالنیات, اور یہ آہستہ آہستہ بزرگوں کی محبت اور صحبت کے ذریعے پریکٹس کر کے بندہ آتا چلتا ہے. ایک جملہ کہہ کر بات ختم کرنا چاہتا ہوں, اس کی ماسٹر کی ہے توبہ. پہلا توبہ, توبہ کے 3 درجے ہیں, جو گناہ بندہ کر چکا ہو یہ عزم کرے کہ آئندہ اس کو دوہراؤں گا نہیں. پہلے تو توبہ کرے اس بات استغفر اللہ, اور یہ بھی جانے کا استغفر اللہ کا معنی کیا کہ اللہ کے طریقے پر رجوع لاتا ہوں, توبہ کرتا ہوں, معافی مانگتا ہوں, ذلیل ہو کر تیری بارگاہ میں پیش ہوتا ہوں, اور پھر اس گناہ کو غلیظ جانے اور خود کو انتہائی حقیر سمجھے کہ کتنا گندا کام میں نے کیا, میں تو آئینے میں بھی منہ نہیں دیکھ سکتا. اس گناہ کے کام کو غلیظ سمجھے, خود کو بالکل حقیر اور نادم ہو جائے, شرمندہ ہو جائے, اور آئندہ اس کام کو نہ کرنے کا عزم کرے اور توبہ کرے. یہ 3 شرطیں آگے پہاڑ کے سب لے جاتے ہیں. اور اس پر امام غزالی نے ایک بات کی ہے, فرمایا اس کے لیے ضروری ہے کہ جہاں بیٹھ کر اس نے گناہ کیا تھا آئندہ وہاں نہ بیٹھے, کیونکہ گناہ کی جگہ کو چھوڑے. فرمایا وہ حدیث پاک آپ دیکھیں, اس بندے نے 99 بندے مارے تھے جو بخاری شریف میں موجود ہے, 7 قتل اس نے کیا, تو جب اس سے کہا گیا, جب اس نے کہا کہ میں اللہ سے معافی چاہتا ہوں,
جا رہا تھا 99 کا، تو اس نے کہا میں نے یہ بخاری شریف سرکار میں خود واقعہ سنا ہے، میں 99 بندے مار دیے، اللہ مجھے معاف کرے. ایک بندہ کہنے لگا تمہاری اللہ پر ہاتھ مار لیے، کیا بات کر رہے ہیں، 99 بندے مار دیے آپ نے، اللہ کو معاف کرے. اس نے اس کو بھی مار دیا، 100 کر دیا. سرکار فرماتے پھر اس نے ایک سے پوچھا کہ یار میں شرمندہ ہوں، کام میں نے بڑے برے کیے، میں اللہ کی بارگاہ میں رجوع لاتا ہوں کہ اللہ مجھے معاف کر دے گا. تو ایک نیک آدمی اس نے کہا معاف کرے، لیکن یہاں نہیں توبہ کرنا. وہ سامنے نیک لوگ ہوتے ہیں، سبحان اللہ، نیک لوگوں کی بستی، ان کے پاس جانا اور وہاں بیٹھ کر معافی مانگنا، اللہ معاف کر دے گا. اس سے صوفیاء نے سرکار کے یہ حدیث پاک بخاری شروع کی ہے، اس حدیث پاک سے مقصد یہ نکالا کہ بندہ توبہ کے لیے اچھوں کے قریب آئے، صحبت کو دوست کرے، ماحول اچھا لائے، پاکیزہ لوگوں کے طرح، کیونکہ ماحول بدلنے سے کیفیت بدلتی ہے، اور نیک اور صالحین کے قریب ہونے سے اللہ رب العالمین سنے گا تو وہاں پر بھی، لیکن جلدی راضی وہاں پر ہوتا ہے جہاں اس کے محبوب بندے ہوتے ہیں. آصف سرسری اوپر ستی ہم نے چند باتیں کی ہیں، انشاءاللہ آنے والے جمعے میں اس کے آگے کا درس میں اور آپ کی اصلاح کے لیے کریں گے. اللہ رب العالمین میری اور آپ کی خطاؤں کو معاف کریں، اور ہمارے دلوں کو اپنے عرفان اور اپنی پہچان کے لیے اللہ رب العالمین نرم فرما، اور ہماری آخری جو گھڑیاں چل رہی ہیں اللہ اسے عافیت والا بنائے. کسی کی عمر کا کوئی اعتبار نہیں، ضروری نہیں کہ 18 سال کا ہو تو زیادہ جیتے جیے گا، ضروری نہیں کہ 90 سال کا ہو تو پہلے مر جائے گا، کسی کی زندگی کا کوئی اعتبار نہیں ہے. اللہ آخری ہچکی تک ہمیں اسلام کے ثابت قدم رکھے، اور جب ہم دنیا سے جائیں تو زبان ہی کلمہ نہ پڑے بلکہ دل بھی اس کے عرفان اور معرفت پر راضی ہو. واہ خدا بارک.